أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. مقصد سورة بقرہ کا بیان چار مسائلوں کا ہے، اثبات توحید، اثبات رسالت، جہاد فی سبیل اللہ تعالی اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی. جس طرح سورت میں چار مسائل ہیں، اسی طرح سورت کو چار حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے. پہلا حصہ آیت نمبر 1 سے 100 تک، اور اس میں پہلا مسئلہ بیان کیا جاتا ہے اثبات توحید، اور اس حصے کو تین بابوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. پہلا باب آیت نمبر 1 سے 20 تک، اور اس میں بیان فرق ثلاثہ مع حکم و اوصاف و مع امثلہ، یعنی بیان تین فرقوں کا، ان کے احکامات، صفات اور مثالات ذکر کیے جاتے ہیں. دوسرا باب آیت نمبر 39 تک، اور اس میں خطاب عام کرتے ہیں یا ایہ الناس کے ساتھ، اور دعوے سورت کا ذکر کرتے ہیں اعبدوا ربکم کے ساتھ، اور پھر اس پہ پانچ دلائل اکلی ذکر کرتے ہیں، اور پھر سمرہ دلائل کی تفریق کرتے ہیں. پھر آیت نمبر 23 میں مطالبہ دلیل منکرینوں سے کرتے ہیں. 24 میں زجر منکرین عبدو کو دیتے ہیں. 25 میں کامل بشارت ماننے والے عبدو کو دیتے ہیں. 26 میں دفع اعتراض، اور 28 سے انعامات اربع بنین انسان پر. پھر آیت نمبر 38 میں ترغیب قرآن کو، 39 میں تخفیف منکر قرآن کو دیتے ہیں. اب آج کے سبق سے تیسرا باب شروع ہوتا ہے 100 تک. اس میں پہلے خطاب خاص کرتے ہیں بعد خطاب عام کے. پہلے عام خطاب کیا کہ او لوگو، او بدو ربکم کا مسئلہ یہ مانو، اس کو آگے پہنچو. تو اب خاص خطاب کرتے ہیں، اور اس خاص خطاب میں بنی اسرائیل کو خاص کرتے ہیں، کیونکہ یہ اس وقت کی قوموں میں ایک معزز قوم تھی. تو اللہ رب العزت نے اس کو خاص خطاب کیا کہ اور کوئی اگر مانے یا نہ مانے، آپ تو مانو، کیونکہ آپ تو خود کو انبیاءوں کی اولاد سمجھتے ہو، اور آپ اپنے آپ کو دین پر بھی سمجھتے ہو، تو اور کوئی یہ عبدو کا مسئلہ مانے یا نہ، آپ تو مانو. اور اس خاص خطاب میں 6 خطابات یہودیوں کو کرتے ہیں، اور ہر ایک خطاب آگے سے ترقی پہ ہوتا ہے، لیکن اس میں یہ پہلا رکو جو ہے یہ بطور تمہید ہے. پہلا رکو یہ بطور تمہید ہے، اور اس تمہید میں 3 یہودیت کے صفات ذکر کرتے ہیں، اور 3 ایمانیت کے صفات. 3 یہودیت کے صفات: تحریف، کتمان حق اور ترک عمل. تحریف یعنی اللہ کی کتاب میں لفظاً اور معنواً تبدیلی کرنا. کتمان حق، حق کو چھپانا. اور ترک عمل، دوسروں کو حکم کرنا اور خود عمل نہیں کرنا. اور اس کے مقابل میں 3 ایمانیت کے صفات: ایک صبر، یعنی قرآن سیکھو، اس کو سکھاؤ، آگے بیان کرو، توحید کو بیان کرو، عبدو ربکم مسئلے کو بیان کرو، تو آپ کے مخالف لوگ اٹھیں گے، وہ آپ کو مشکلات پہنچائیں گے، آپ کو ماننے کی کوشش کریں گے. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ مسئلے کو چھوڑنا نہیں ہے، صبر کرنا ہے. دوسرا، نماز پڑھنا ہے، صلات، اللہ سے استقامت کے لیے دعائیں کرنی ہے. اور تیسرا، ایمان بالآخرت، آخرت پہ ایمان رکھنا ہے کہ یہ جو میں جو کچھ کر رہا ہوں، مسئلہ بیان کر رہا ہوں، اس میں مشکلات پہ صبر کر رہا ہوں، اللہ سے دعا مانگ رہا ہوں، تو یہ دنیاوی فائدے کے لیے نہیں، آخرت کے فائدے کے لیے، آخرت کے فائدے کے لیے سب کچھ میں کر رہا ہوں.
آیت نمبر 47 سے خطابات ستہ شروع کرتے ہیں اور ہر ایک خطاب پیچھے سے ترقی پہ، مطلب ہر ایک خطاب بالترتیب ترقی پہ جائے گا انشاءاللہ. وضاحت اپنی جگہ پہ کریں گے. تو پہلے یا بنی اسرائیل لسکرو، یا بنی او اولاد اسرائیل لسکرو. اسرائیل یہ لبنانی زبان کا لفظ ہے. اسرا بولتے ہیں بندے کو، عیل بولتے ہیں اللہ کو. یعنی یا بنی او اولاد اسرائیل، یہ اصل میں یعقوب علیہ السلام کا نام ہے. یعقوب عربی کا لفظ ہے، یعقوب عربی کا لفظ ہے اور اسرائیل یہ لبنانی زبان کا لفظ ہے. یعنی او اولاد یا بنی او اولاد اسرائیل، اس کے جو بندہ اللہ کا تھا. اسرا بندہ، عیل اللہ کا، یعنی او اولاد اس کے جو بندہ اللہ کا تھا. یہاں پہ یا بنی یعقوب کیوں نہیں لے؟ سوچ بنتا ہے نا، یا بنی یعقوب کیوں نہیں لے؟ عربی کا لفظ تھا، یا بنی یعقوب لے آتے. یعقوب اصل میں عقبہ سے آیا ہے. عقبہ معنی، یعنی یعقوب علیہ السلام عیسو کے بعد پیدا ہوئے تھے. یہ جڑوا پیدا ہوئے تھے، پہلے عیسو پیدا ہوئے، بعد میں یعقوب علیہ السلام پیدا ہوئے، تو اس لیے ان کا نام یعقوب رکھا گیا. اور اسرائیل، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، اسرا من بندہ، عیل من اللہ، یعنی او اولاد اس کے جو بندہ اللہ کا تھا. مطلب یہ کہ آپ جس کی عبادت کرتے ہو، آپ جس کی تابعداری کرتے ہو، آپ جس کی پوجا کرتے ہو، وہ تو اللہ کا بندہ تھا، وہ تو اللہ کی تابعداری کر رہا تھا، وہ تو اللہ کی مانتا تھا، وہ تو اللہ کی عبادت کرتا تھا. تو آپ کیسے پھر پیروں اور قبروں سجدہ گو؟ سمجھ آ رہے؟ تو یا بنی اسرائیل، او اولاد یعقوب علیہ السلام کے، اذکرو، یاد کرو، نعمت اللتی، نعمت میری، اللتی وہ نعمت، انعام تعلیکم جو کیے تھے میں نے آپ پر. کون سی نعمتیں؟ سورۃ النحل آیت نمبر 53 میں ذکر کیے جاتے ہیں. سورۃ النحل آیت نمبر 53 میں وہاں پہ آپ کو ذکر کیے جاتے ہیں کہ کون سی نعمتیں. وما بكم من نعمتی، اور تمہارے پاس جتنی بھی نعمتیں ہیں، من نعمتی، تمہارے پاس جتنی بھی نعمتیں، فمن اللہ، یہ اللہ کی طرف سے ہیں. اپنے سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک سوچو، یہ ساری نعمتیں. اگر سر کے بال کسی کے نہ ہو وہ خفا ہوتا ہے، اس طرح ناخن کوئی ہٹ جائے تو وہ بھی خفا ہوتا ہے. اس طرح اپنے سینے میں اس دل کو دیکھو. آپ سو جاتے ہو تو ایسا تو نہیں ہوتا، جب آپ سو جاتے ہو دل بھی خاموش ہو جاتا ہے؟ نہیں، وہ دھڑکتا ہے، وہ اپنا کام کرتا ہے. اگر وہ بھی خاموش ہو جاتا ہے تو یہ ساری اللہ کی نعمت ہے. آپ سانس لیتے ہو، ہوا دیکھو، اللہ نے آپ کے لیے تابع کی ہے. تو یہ جتنی بھی نعمتیں ہیں یہ کس لیے؟ یہ سب اللہ کی طرف سے ہیں. جتنی بھی نعمتیں ہیں، چاہے وہ اولاد ہے، چاہے وہ ہوا ہے، چاہے وہ پانی ہے، چاہے وہ رزق ہے، چاہے وہ مال دولت ہے، چاہے وہ قرآن ہے، جو بھی جتنی بھی نعمتیں ہیں نا، وہ ساری کس کی طرف سے؟ وہ اللہ کی طرف سے دی ہوئی ہیں. اور اس طرح آیت نمبر 13 میں فرماتے ہیں، اسی صورت میں، سورۃ النحل میں آیت نمبر 13 میں فرماتے ہیں، آیت میں بول رہا ہوں 13 کے 33 ہے. خیر، فرماتے ہیں کہ ایک نعمت جو ہے نا وہ بھی اللہ کی طرف سے، ایک نعمت وہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے، وہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے.
تو یا بنی اسرائیل، او اولاد اس کے، او اولاد یعقوب علیہ السلام کے، یاد کرو، اذکروا، یاد کرو نعمتی التی، نعمت میری وہ، انعمت علیکم جو کی ہے میں نے آپ پر، وَأَوْفُوا بِعَهْدِي اور پورا کرو میرے وعدے کو، اوفی بِعَهْدِكُمْ تو پورا کر لوں گا میں اپنا وعدہ آپ سے. آپ کا وعدہ کیا اللہ سے؟ اللہ رب العزت نے ہم سے وعدہ لیا تھا دنیا کے بننے سے پہلے 50,000 سال پہلے، ہم سب حضرت آدم علیہ السلام کی پیٹ سے سرخ کیڑوں کی شکل میں ہم نکلے تھے، اور ہم سب سے اللہ نے وعدہ لیا تھا کہ آپ کا رب کون ہے؟ تو ہم نے کہا تھا اللہ آپ ہو. تو اللہ نے وعدہ قرآن میں بھی لیا ہے کہ میری عبادت کرو گے، میری اطاعت کرو گے، اس قرآن کو سیکھو گے یا آگے سکھاؤ گے، او بدو ربکم کا مسئلہ مانو گے، اس کو آگے پھیلاؤ گے، تو وَعَوْفُ بِعَهْدِ اور پورا کرو میرے وعدے کو، یعنی اپنے وعدے کو پورا کرو، اوفی بِعَهْدِكُمْ تو میں اپنے وعدے کو پورا کروں گا، وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ اور خاص مجھ سے ڈرو، خاص مجھ سے ڈرو. تو آج کے سبق میں ہم نے تیسرا باب شروع کیا ہے، ٹھیک ہے جی، تیسرا باب 40 سے 100 تک، اس میں پہلا اس میں خطاب خاص کرتے ہیں، اور اس خاص خطاب میں یہودیوں کو، بنی اسرائیلیوں کو خاص کرتے ہیں، کیونکہ اس وقت کی قوموں میں ایک معزز قوم تھا، یعنی کہ یہ معزز قوم تھے اس لیے نہیں، یہ اس وقت کے زمانے میں معزز تھے، ٹھیک ہے، اس پہ وضاحت انشاءاللہ پھر کریں گے. اور اس باب میں ان کو 6 خطابات کرتے ہیں بالترقی، اور اس میں پہلا رکو بطور تمہید ہے، تمہید میں 3 یہودیت کے صفات، تحریف، کتمان حق اور ترک عمل ذکر کرتے ہیں، اور 3 ایمانیت کے صفات، صبر، صلاۃ و ایمان بالآخرت ذکر کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی. پھر سے ترجمہ کرتا ہوں، غور کریں. یا بنی اسرائیل، او اولاد یعقوب علیہ السلام کے، اذکروا، یاد کرو نعمتی التی، نعمت میری وہ، انعمت علیکم جو کیے تھے میں نے آپ پر، وَأَوْفُوا بِعَهْدِي اور پورا کرو میرے وعدے کو، اوفی بِعَهْدِكُمْ تو پورا کروں گا میں اپنے وعدے کو، وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ اور خاص میرے ہی سے ڈرو. صدق اللہ العظیم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعا میں یاد رکھیے گا.